اوے چھ مولانا انور ونان رحمت اللہ تویت میاز نصیحت بوز تھوکن سو اللہ یاد کرتن کرو نا انشاءاللہ انشاءاللہ رب کرنیو یہ تہن سمن قبول یہ جمع گھن قبول آمین یا رب العالمین نصیحت بوز تھوکن سو اللہ یاد کرتن گچھی آئین روشن سو اللہ یاد کرتن دلس پہ نام اللہ سیل ترا وی پنگا دلس پہ نام اللہ سیل ترا وی پنگا گچھی آئین روشن سو اللہ یاد کرتن مزارن کن نظر کر پتھر پہ مت سنو بر یہ ماز ایسے سے تیو اس وطن بیہون کھون چون پکن ٹکن یم ہت بز یم ہت بدن ورین ہن پلان اس کار یم دپن اس استمر وازا یم دپن اس یل اس مرو آفتاب کھسازا آفتاب لوسازا یم دپن سان ورے پکن شاید یہ دنیا پرتے کس نفرس چھ پنہ جائے گمان یل بہ مر مے ورے پکے یہ دنیا یہ دنیا رو پکن آدم علیہ السلام سند وقت پہ عیسیٰ روح اللہ عیسیٰ روح اللہ علیہ السلام سند وقت پہ محمد الرسول اللہ لخ آئی لخ درائی نبی علیہ السلام سند وقت پہ برابر قیامت کے صبح تام لخ روزن ایون تو لخ روزن کس مس پنہ جائے گمان بہ نیر تو آفتاب کھسیا زون تارا کھسنا اس برہ تس لخ یہ دپان یہ خیالات یم یتھے گمان تھوان مزارن کن نظر کر پتھر پہ مت سنو بر ہسا سرکش مسابن سو اللہ یاد کرتن ہسا سرکش مسابن سو اللہ یاد کرتن چھے پتہ چون ٹھکان کیا چھ سو بناو تا ایم کھوت بڑ حویلی ایم کھوت بڑ مکان ایم کھوت بڑ بنگل مگر اصل ٹھکان چھی معلوم قبر بس از دارت تو تیوا تم چمرت یل انسان مارا ایم شاز گار اسمز تھاوا پریزورو شکو اس کارا بلکہ گھنٹن ہنس چھ توڑ آسن اک طرف ہمسائے دون کرکہ بیک طرف رشتہ دار دون کرکہ بیک طرف نچو دپن ہے جلدی کرو اگر یہ وارہس مدت سرود ممکن چھ امس مئی بو رات تام اس گھرس مز اس حکم چلاو رات تام اس گھرس مز اس آرڈر چلاو ام سند حکم ورائے ام سند اجازت ورائے اس نہ مچھ پارس ہن گھرس مز ام سند اجازت ورائے اس نہ پیال تھود ایون تل مگر آج یہ کفن سندر لیٹ نیچو چھس دون آلو دپن یہ تلہن جلدی اگر نہ تلہن امس یہ سہ کوتا کمزور چھ انسان ٹھیک ہے پن وجود پرزن خلق الانسان ضعیفا اصل چھ ضعیف آمت پید کر تو کمزور آمت پید کر فکر چھ ترن ٹھیک کمیش ٹھیک قبر بس از دارت تو تیوا تم چھ مرت تت کیا لگ بکار دولت حض دولت لگی حض تو مت حکمت تت لگی دولت بکار دینار درہم لگنا بکار پن پوسٹ یا پن پوزیشن پن سٹیٹس یہ لگیا بکار تت کیا لگ بکار تت عمل لگان سن سو اللہ یاد کرتن تتی بکار پن عمل تتی بکار پن توش تتی بکار پن زادرا اس تیار آس دنیا مز تتی عمل بکار تت لگیا ضرورت کی پن عمل ورائے واللہ اگر کانہ چیز لگی ضرورت
واللہ اگر کانہہ چیز لگ ضرورت کہن چیز ہی نہیں بکار موج ہی نہیں بکار مول ہی نہیں بکار پن دولت ہی نہیں بکار پن پراپرٹی ہی نہیں بکار وراثت ہی نہیں بکار زمین ہی نہیں بکار مکان ہی نہیں بکار غرض کہن چیز ہی نہ عملو ورے بکار مولانا انور ون تتے عملن لگان سن سو اللہ یاد کرتن آخرس پہ ون نصیحت چھ انور تھوکن اے برادر چھے سارنی نصیحت نصیحت چھے چانور تھوکن اے برادر بجزوئی بے مکیون سو اللہ یاد کرتن